السلام علیکم فضائل اعمال. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہم صلی علی محمد، اے علی، اس عمل کو 3 جمعے یا 5 جمعے یا 7 جمعے کو جمع کر، انشاءاللہ دعا ضرور قبول کی جائے گی. قسم ہے ذات پاک کی جس نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے، کسی مومن سے بھی قبولیت دعا نہ چکے گی. ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ علی رضی اللہ عنہ کو 5 یا 7 ہی جمعہ گزرے ہوں گے کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس میں حاضر ہوئے، اللہم صلی علی محمد، اور عرض کیا، یا رسول اللہ، پہلے میں تقریباً 4 آیتیں پڑھتا تھا اور وہ بھی مجھے یاد نہ ہوتی تھیں، اور اب تقریباً 40 آیتیں پڑھتا ہوں اور ایسی ازبر ہو جاتی ہیں گویا قرآن شریف میرے سامنے کھلا ہوا رکھا ہے. اور پہلے میں حدیث سنتا تھا اور جب اس کو دوبارہ کہتا تھا تو ذہن میں نہیں رہتی تھی، اور اب حدیث سنتا ہوں اور جب دوسروں سے نقل کرتا ہوں تو ایک لفظ بھی نہیں چھوٹتا. حق تعالی شانہ اپنے نبی کی رحمت کے طفیل مجھے بھی قرآن و حدیث کے حفظ کی توفیق عطا فرما دیں، اور تمہیں بھی انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وصلی اللہ تبارک وتعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين.